السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، رمضان المبارك کے حوالے سے ہمارا آج 20 سیشن ہے. آج ہم ڈسکس کریں گے اگر روزے کی حالت میں کوئی شخص بھول کر کچھ کھا پی دے تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا یا نہیں. اللہ رب العزت قرآن مجید سورة البقرہ سورة نمبر 2 آیت نمبر 286 میں فرماتے ہیں، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، اے ہمارے رب اگر ہم بھول جائیں یا غلطی کر بیٹھیں تو تو ہمارا مؤاخذہ نہ کرنا، یعنی ہماری گرفت نہ کرنا، ہمیں نہ پکڑنا. اسی طرح بخاری 1933 ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من نسی وهو صائم فأكل او شرب فليتم صومه فإنما اطعمه الله وسقاه، جو روزے کی حالت میں بھول کر کچھ کھا پی لے اسے اپنا روزہ مکمل کر لینا چاہیے کیونکہ اس کو اللہ رب العزت نے کھلایا اور پلایا ہے. واللہ تعالی اعلم. ملتے ہیں نیکسٹ سیشن میں، تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.